اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں اور بھائی امید کرتے ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے آج کا وظیفہ بہت پیارا بہت لاجواب ہے اللہ پاک ہر کسی کو توفیق عطا فرمائے جو اللہ کے نام کا وظیفہ کرتا ہے اللہ پاک اس کی کیسے دعا قبول نہیں کریں گے جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں سچے دل سے تو اللہ پاک بھی ہر مشکل پریشانی کو آسان کر دیتے ہیں آج سب سے پیاری احادیث کی طرف میں آپ کو لے کر چلتی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر عورت اپنے گھر میں رہ کر عزت و آبرو سے نماز پڑھے اور اپنی جن چیزوں کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے ان چیزوں کی حفاظت کرے تو وہ جنت میں کسی بھی دروازے سے داخل ہو جائے اس لیے خواتین کا یہ آج کل بہت زیادہ ایشو اور مسائل چل رہے ہیں کہ عورت کو آزادی دی جائے یہ کیا جائے وہ کیا جائے اگر عورت کو آزادی ہی دینی تھی تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے حقوق عطا کیے لیکن کچھ چیزیں جو شیطان کو ورگلاتی ہیں شیطانی پیدا کرتی ہیں ان سے صرف دور رہنے کو کہا تو اگر یہ بات بری ہے یا یہ بات مطلب کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارکہ ہیں جو میرے نبی نے فرمایا ہے اگر وہ نہیں ماننا چاہتی خواتین تو وہ ان کا اپنا ان کو تباہ و بربادی سے کوئی نہیں روک سکتا عورت کا پردہ کرنا شہیدوں سے افضل ہے اگر کوئی شخص شہید ہوتا ہے یا کوئی بھائی شہید ہوتا ہے بہن شہید ہوتی ہے تو اس سے افضل عورت کا پردہ کرنا ہے مرد کی غیرت کا اندازہ اس کے ساتھ چلتی عورت کے لباس سے لگایا جا سکتا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ چھوٹی چھوٹی باتیں بہت اہمیت رکھتی ہیں لیکن آج کل کی خواتین سے میں یہی گزارش کروں گی کہ جو میرے نبی نے فرمایا ایک دفعہ وہ پڑھ کر سن کر ان احادیثوں کو ذہن میں رکھ کر جو بھی قدم اٹھائیں باقی آپ نے نسلوں کو لے کے چلنا ہے آپ نے نسلوں کو سنوارنا ہے یہ آپ کا مسئلہ ہے ٹھیک ہے آپ اپنی اولاد کو صدقہ جاریہ بناتے ہیں نسل کو صدقہ جاریہ بناتے ہیں یا اپنے لیے عذاب قبر یا فتنہ بنانا چاہتے ہیں اللہ پروردگار کا اسم ذاتی میرے رب کا اسم ذاتی میرے اللہ کا اسم ذاتی عزت یقین قوت کے لیے محبت کے لیے چاہت کے لیے کسی بھی قسم کی لا علاج بیماری کے لیے کسی بھی قسم کی پریشانی کے لیے دکھ کے لیے تکلیف کے لیے کوئی بھی مسئلہ ہے کیسی بھی پریشانی ہے یا اللہ کا کثرت سے ورد کرے یقین مانے بیمار ہے شفا یاب ہو جائے گا کسی کا کوئی کام جو ہے وہ نہیں ہو رہا رک گیا ہے وہ یا اللہ کا ورد کرے فوراً کام ہو جائے گا انشاءاللہ ہر چیز میں کامیابی ہی کامرانی ہے جو لوگ اللہ کے نام کو نہیں پڑھتے میرے نزدیک بہت بدبخت ہیں کہ میرے اللہ کا اتنا پیارا نام ہے زیادہ نہیں کہتی صرف 33 مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں زیادہ نہیں کہتی صرف 11 مرتبہ پڑھ لیا کریں اتنی بھی توفیق نہیں تو 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں اول آخر دروشی پڑھ لیا کریں 3 مرتبہ پڑھ لیا کریں روزانہ اللہ کا نام لیا کریں 5 وقت کی نماز ہوتی ہے نا تو 5 وقت کا نام لے لیا کریں اپنی زبان مبارک سے اللہ کا نام لیں تو یقین مانے ہر پریشانی دکھ تکلیف ختم ہو جائے گی جو لوگ بہت زیادہ گھر میں رزق کی تنگی کی بات کرتے ہیں وہ اللہ کا ذکر کرنا شروع کرے کبھی اس گھر میں رزق نہیں آتا سجدے میں جائے سجدے میں جا کر 33 مرتبہ اللہ یا اللہ یہ پڑھے تو کبھی دکھ تکلیف پریشانی نہیں آتی اگر کوئی پریشانی ہے کوئی دکھ ہے تکلیف ہے اپنے رب کو یاد کریں کچھ بھی نہ کہیں منہ سے کوئی الفاظ بھی نہ ادا کریں دل میں رکھ لیں اور صبح سے اللہ اللہ کہہ کے پکاریں یقین مانے ماں کو ایک دفعہ آواز دے تو ماں سن لیتی ہے بچے کے لیے لبیک کہتی ہے میرے اللہ پاک تو دلوں کے حال جاتا ہے میرے اللہ کہتے ہیں کہ میرا بندہ جو ہے اپنے دل میں کہے نا یا اللہ تو میں 1000 دفعہ لبیک کہ میرے بندے نے مجھے یاد کیا تو میرے پیارے بہن بھائیو اللہ کو یاد کرو کوئی بھی پریشانی ہے کوئی بھی تکلیف ہے اللہ کو یاد کرو جن میں آپ سے محبت کا مسئلہ ہے جو آپ سے محبت میں تکلیف ہوتی ہے رشتوں کی بندش آنے کا مسئلہ ہے رشتوں کی پریشانی ہے ایون میاں بیوی کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو پانی میں دم کر کے
तो जिसको जिसको मनाना है उसको पिला दे, या अल्लाह कभी 33 मरतबा करें तो फौरन मसला हल हो जाएगा। जिनके रिश्ते नहीं हो रहे वो रोजाना 33 मरतबा बस अल्लाह का जिक्र करें, कोशिश करें मगरिब के बाद करें तो फौरन मसला हल हो जाएगा, कोशिश करें सजदे में करें तो फिर भी मसला हल हो जाएगा। इजाजत दें अपनी इस बहन को, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।